अस्सलामु अलैकुम। एक ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, वो आपको मैं बताता हूँ। पहले देखें कि ये 3 महीने के बाद मैं इस होटल में आया हूँ काफ़ी और बिस्किट खाने के लिए, काफ़ी पीने के लिए, बिस्किट खाने के लिए। ये सारा आप माहौल देखते हैं। ये मेरा पुराना होटल है और इधर अक्सर मैं जो है ना वो पीने के लिए आता हूँ। ठीक है, ये काफ़ी वगैरह जो है ना पीने के लिए आता हूँ, तो आपको ब्रेकिंग न्यूज़ भी देता हूँ। ये वो किया हुआ है मैंगो वो लिखा हुआ है न्यूट्रिशन। ये देखो ये ओनली डिस्प्ले। लो जी, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई। फिर तुसी कहंदे हो सर जी देखो किस मौके पे सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों कर इलेक्शन कमीशन ने इनको 2 महीने पहले की एप्लीकेशन दी थी कि जनाब मुझे वजाहत करो कि ये आज़ाद उम्मीदवार हैं और सुन्नी इत्तेहाद वालों का हमने हलफ ले लिया है, बाकी जो है ना ये आज़ाद है। अब जबकि आज ये पेश होना था बिल, आइनी बिल आज होना था ना, उसमें ये सारा वाज़े होना था कि जनाब ये आज़ाद उम्मीदवार हैं। और ये ख़बर आ गई थी कि काफ़ी सारे आज़ाद उम्मीदवार जो है वो इस वक्त नून लीग में शामिल होना चाह रहे हैं और वो वोट भी देंगे। और इसलिए उन्होंने बड़ी दिलेरी से कहा है नून लीग वालों ने कि हम 2/3 की अक्सरियत हासिल कर लेंगे, अगरचे मौलाना फजल रहमान साहब भी हमें वोट ना दे फिर भी हम ये कर लेंगे। तो ऐन उस वक़्त जनाब आज 8 जजों ने वजाहत करते हुए इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त खारिज की है और उसमें वाज़े किया है कि जनाब ये सारे PTI के मेंबर हैं और इलेक्शन कमीशन की ये दरख्वास्त बदनीयती पर मबनी है और इसको हम खारिज करते हैं। ये जनाब उन्होंने मंसूर अली शाह साहब ने ये नोटिस जारी किया है और 8 जजों ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला लिखा है कि इलेक्शन कमीशन ने जो ये डिक्लेयर किया है कि मुझे समझ नहीं आ रही, उन्होंने कहा जी उसको सारी समझ है, ये बदनीयती पे मबनी किया है। तो अब आप ख़ुद देखें कि बदनीयती किसकी है। आज जब 2/3 मेजॉरिटी में वोटिंग होनी थी उसकी है और आज से वो कल पे चली गई है, तो ये किसकी है जी। ये क्या कन्फ्यूजन पैदा की जा रही है कि ये जनाब जो मेंबरान हैं ये तहरीक इंसाफ के, तहरीक इंसाफ ने तो बतौर पार्टी हिस्सा ही नहीं लिया। वो तो सुन्नी तहरीक के उन्होंने वो उसमें शामिल हुए थे। 41 बंदे तो किसी के भी काम के नहीं हैं, वो तो हैं ही आज़ाद, तो उनको मर्ज़ी है जिधर वोट डालें। लेकिन सर जी सुप्रीम कोर्ट ने ऐन मौके पे इतने 2 महीने से डिटेल फ़ैसला नहीं जारी किया और ऐन मौके पे ये वाली वजाहत जारी कर दी कि जनाब ये वोट ताकि ना डाल सके। हुण तुसी आप सियाणे हो, शाकिर तू आप सियाणा है, साडा हाल न पुछ साडे बूथे देख, साडा हाल न पुछ साडे चेहरे देख, सराकी में है ना ये। तो ये इन्होंने इस मौके पे सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला, ये मुझे इसमें वो ये नहीं और अभी डिटेल फ़ैसला नहीं दिया अभी तक डिटेल फ़ैसले के हम इंतज़ार में बैठे हैं कि आए तो उसके ऊपर कुछ करें। और ना ही रिव्यू पटिशन फ़ाइल हुआ है कि रिव्यू पटिशन आए और उसमें हम ये देखें कि रिव्यू पटिशन लगे और उसका फ़ैसले को मुअत्तल करे। ये सारी चीज़ें हैं ना, लेकिन ये सारी चीज़ें नहीं बताई जा रही, जानबूझ के नहीं बताई जा रही। अब मुझे बताएं कि इन हालात में क्या मौक़िफ़ होना चाहिए। रिव्यू पटिशन नहीं लग रही और ऐन मौके पे सिर्फ ये छोटी सी वजाहत कर दी गई है कि जनाब PTI के मेंबर ने, तो फिर इनको इमरानडू जज ना कहें तो हम क्या कहें जी। इमरानडू ना कहें तो और क्या कहें। ये मौका आप देख लें कि किस मौके पे ये फ़ैसला आया है और अभी मेन फ़ैसला नहीं आया। सर जी यही बदनीयती है कि अभी मेन फ़ैसला आया ही नहीं। तो ये पहले मेन फ़ैसला आना चाहिए ना, फिर ये आना चाहिए। तो ये 8 जज क्या कर रहे हैं? थूम छिल रहे ने की कर रहे ने
فیصلہ کیوں نہیں بتاتے؟ 3 مہینے ہونے والے ہیں، انہوں نے فیصلہ نہیں بتایا، ریویو کی ڈیٹیں گزر گئی ہیں، یہ سارا کچھ ہو گیا ہے، تو یہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو یہ خبر ہے جی۔ دوسری خبریں بھی بتاتے ہیں، لیکن ابھی فی الحال یہ بتا رہے ہیں کہ جو 19 تاریخ کو ہمارا جو کیس لگا ہوا تھا گروپ لائف انشورنس کا، اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس میاں گل اورنگزیب اور جسٹس ارباب کے پاس، تو اس کی لسٹ ہمیں سیچرڈے کو آتی ہے، تو وہ ابھی تک نہیں آئی، اور اس کی کوئی جو بھی ڈیٹ آئے گی تو پھر ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ لیکن جو نئے دوست شامل ہونا چاہتے ہیں وہ اس میں شامل ہوں، شناختی کارڈ کی کاپی بھیجیں اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، تو ان کو ہم اس مین کیس میں وہ شامل ہو جائیں گے، ان کو لمبے چوڑے انتظار نہیں کرنے پڑیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب آئیں جی، خواجہ آصف نے آج ٹھیک ٹھاک پھر چھترول کی ہے، اور انہوں نے کہا جی پہلے میں نے کچھ دن جو ہے نا وہ نرمی دکھائی ہے، تو وہ میں نے یہی کہا ہے کہ اس کا ماحول خراب نہ ہو، لیکن آج یہ ایوب خان کے پوتے نے اور ان لوگوں نے پھر یہ گھٹیا حرکت کی ہے، اور جو افغانستان کے حوالے سے عمران خان نے ٹویٹ کیا ہے جس کے اوپر ایک FIR بھی درج ہو گئی ہے، تو یہ اس ماحول کو خراب کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے، اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب، اور یہ گنڈا پوری ملا بھی ہے، افغان کونسل کو ملا بھی ہے، ساری بات بھی کی ہے۔ جو بات میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، کتنے سال سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان آخری پتے کے طور پہ افغانستان کو استعمال کرے گا، طالبان کو استعمال کرے گا، وہی ہو رہا ہے، بالکل وہی ہو رہا ہے۔ اب عمران پہلے منتے ترلے کرتا رہا ہے نا، گھیسیاں کرتا رہا ہے، منتے ترلے کرتا رہا ہے کہ جناب ساڑھے نال فوج مذاکرات کرے، فوج مذاکرات کرے۔ فوج نے مذاکرات سے جو ہی انکار کیا ہے، عمران خان نے کہا، فوراً ہی بیان آ گیا امین گنڈے پوری کا کہ ہم جناب وہ افغانستان سے مذاکرات کریں گے۔ تم کس کھیت کی مولی ہو کہ تم افغانستان سے کرو گے؟ اس کے اوپر امین گنڈا پوری کے اوپر بھی پرچے بنائیں، اور بے شک یہ وزیر اعلیٰ ہے، لیکن اس کے اوپر پہلے بھی شراب کی بوتلوں کے پرچے ہیں، شہد کی بوتلوں کے ہیں، اور اس کو توڑ پھوڑ کے ہیں، گنڈا گردی کے ہیں۔ اس کو گرفتار کیا جائے، اور حکومت تھوڑا سٹیپ فارورڈ کرے نا، تو بڑا اچھا موقع ہے۔ یہ مراد سعید کو گرفتار کر سکتے ہیں، یہ حماد اظہر کو گرفتار کر سکتے ہیں، یہ ان کا وہ سارا کچھ کر سکتے ہیں، لیکن یہ ابھی بھی یہ صرف جواب دے رہے ہیں، یہ اٹیک نہیں کر رہے۔ جب شہباز شریف صاحب اٹیک کرنے لگ جائیں گے نا، یہ سیدھے ہو جائیں گے۔ آپ یقین کریں، میں آپ کو ایک کہتا ہوں کہ ٹرخو تو ٹرخاؤ، ورنہ خود ٹرخ جاؤ۔ یا یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوتا ہوں کہ ٹرین میں ایک بندہ 2 سیٹیں قابو کر کے بیٹھا تھا، تو جیڑا آندا سی نے کہتا سائڈ تے ہو جائے بہنا ہے، تو وہ کہتا جی تینوں نہیں پتہ میں کون ہوں، وہ آگے چلا جاتا تھا، پتہ نہیں بھی کون ہے۔ دوسرا بندہ آیا، انہوں نے کہا جی نال میں بہنا ہے، کہتا تینوں نہیں پتہ میں کون ہوں، 2 سیٹیں قابو کر کے بیٹھا تھا۔ تیسرا آیا نا، اس نے کہا میں بہن ہے، تو انہوں نے کہا جی تینوں نہیں پتہ میں کون ہوں، انہوں نے کہا تو کون ہے ہوئے؟ کہتے میں بیمار ہوں سر۔ یہ اس طرح کے لوگ ہیں، ان کو مثالیں دے دے کہ ہم تھک گئے ہیں نون لیگ والوں کو، کہ آپ وہ جو کام کر رہے ہیں انلیگل، اس کے اوپر ایکشن تو لیں۔ ہم نہیں کہتے کہ آپ ڈنڈے اور چھوٹے ان کے اوپر پہلے برسا دیں جو وہ آپ کو برسا رہے ہیں، لیکن آپ کم از کم ان کے اوپر ایکشن تو لیں نا، جو وہ انلیگل کام کر رہے ہیں، افغانستان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ جب افغانستان سے طالبان کی فوجیں آ جائیں گی تو آپ پھر رستے میں روکیں گے کہ ہم اٹک کے پل پہ روک رہے ہیں؟ یہ آپ کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے۔ وہ اٹک KPK پاکستان کا حصہ نہیں ہے، ادھر ہی اس کو پکڑو، ادھر ہی اس کے اوپر FIR بناؤ، اس کو بتاؤ کہ تم کس طریقے سے یہ چیزیں کر رہے ہیں۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ بتائیں جی، غلط کہہ رہا ہوں؟ میری جتنی ویڈیو پرانی نکال کے سال پہلے ہی میں نے کہا جی عمران خان آخر میں، کیونکہ وہ پاکستان کے خلاف سوچتا ہے، اس نے 9 مئی کو کوشش کی ہے کہ میں فوجی انقلاب لے آؤں، فیض حمید کی نگرانی میں بغاوت کر دوں، وہ الحمدللہ ناکام ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم افغانستان کے ذریعے انقلاب پورا کریں۔ یہ سر جی سارے گندے کام کرے گا۔ یہ عمران مانی مینٹل، یہ ہوش میں ہے ہی نہیں، یہ پاکستان کا کوئی نہیں سوچ رہا بالکل، ٹھیک ہے۔ تو آپ ہمارے ساتھ رابطے کے لیے 0300 472
5752 پہ رابطہ قائم کریں۔ آج آئینی بل پیش نہیں ہو سکا، کل اب بل یہ پیش ہوگا تو اس کی وضاحت ہم آپ کو بتائیں گے۔ فی الحال آپ نے یہ اچھا سا ماحول دیکھ لیا ہے، یہ ٹھیک ہے جی، یہ والا۔ اللہ حافظ۔